दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहज़ादी का प्यार भरा आदाब। ये जो सिलसिला हमने शुरू किया है, उन्वान जिसको दिया है हमने कन्वीनियंट अमनेशिया, वो हमारी अपनी कौम का कन्वीनियंट अमनेशिया है। यानी कि जब जो बात मुनासिब लगती है वो तो हमें याद आ जाती है, जिसको हम नहीं याद करना चाहते वो हम नहीं याद रखते। ये है उस हवाले से कि पिछली हुकूमतें और आज की हुकूमतें क्या कर रही हैं, हालात जो हैं पाकिस्तान के आज से 2-3 दहाई पहले कैसे थे और आज कैसे हैं। देखना सिर्फ ये है कि लोगों के जो खदशात थे, कंसर्न्स थे, वो अब कैसे थे और अब कैसे हैं, और आया 21वीं सदी में हमने कितनी तरक्की की है और वो खदशात कितने कम हुए हैं या मसाइल कितने कम हुए हैं। लेकिन इसके अलावा हमने अपने आप पर भी नज़र डालनी है कि हमने अपने आप को वाकई में किस हद तक ज़िम्मेदारी दी है या सारी ज़िम्मेदारी हमने हुकूमत के हाथ में छोड़ दी है। ये थोड़ा सा हमें अंदाज़ा होगा कुछ पिछले खतूत जो कि मौका ब मौका लोग लिखते हैं रसालों में, अखबारों में। और जैसे कि आपको पहले भी बताया था कि मुझे पुराने अखबार या रसालों में बहुत इंटरेस्ट है, उनसे बहुत मज़ेदार सी चीज़ें आपको मिलती हैं पढ़ने के लिए, समझने के लिए और सोचने के लिए और डिस्कशन के लिए। आइए, ये एक बड़ा ज़बरदस्त ख़त है जो कि अदरीस काजी ने सलामतपुरा लाहौर से लिखा है, या ये कहा जाए कि लिखा था। इसका उन्वान वो देते हैं बयानबाजी। ये बहुत ही दिलचस्प है और ये आजकल के ज़माने में भी बिल्कुल रेलेवेंट है, क्योंकि उन्होंने नुक्ता उठाया था आज से तकरीबन 30 साल पहले। तकरीबन लिखते हैं मुकर्रमी, मैं आपके हफ्त रोज़ा की वसातत से अपने मुल्क के सियासतदानों से ये अपील करता हूँ कि खुदारा कुर्सी के पीछे दौड़ने के बजाय मुल्क और कौम का ख्याल करें और कौम को जो दरपेश मसाइल हैं उनकी तरफ तवज्जो दें। हमारे मुल्क में हर रोज़ हुकूमत और अपोजिशन के रहनुमाओं की तरफ से एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो बयानबाजी की जाती है, इससे कौम का कोई भला नहीं होता, बल्कि मामलात मज़ीद उलझते हैं। हमारे रहनुमा अगर एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी पर अपना ज़ोर सर्फ करने की बजाय संजीदगी से मुल्की मसाइल हल करने की तवज्जो दें तो तभी सूरत हाल बेहतर हो सकती है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुल्क व कौम को दरपेश मसाइल नाकाबिले हल सतह तक पहुँच चुके हैं, लेकिन अरबाब इख्तियार के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। हर कोई ज़्यादा से ज़्यादा दौलत कमाने की फ़िक्र में है। बढ़ती हुई नस्ली मुनाफरत, रिश्वत, बदनवानियाँ और ऐसे दूसरे मसाइल क्या हल होते हैं? अवाम के छोटे छोटे मसाइल भी हल नहीं हो रहे। ये देखिए, आज का माहौल जो है वो भी बयानबाजियों पर चल रहा है, और शायद हो सकता है कि इसके दौरान कुछ छोटे छोटे मसाइल भी हल हो रहे हों। लेकिन जमहूरियत जो है उसके बारे में किसी और पॉडकास्ट में आपके साथ बात करेंगे। लेकिन ये बात कहना बहुत ज़रूरी है कि हमारे सियासतदान जो हैं वो माला तो जपते रहते हैं जमहूरियत की, लेकिन जमहूरियत का मतलब जो है शायद उनके जहन से निकल जाता है, या रखना नहीं चाहते, या कन्वीनियंट अमनेशिया हो जाता है उनको। अब चलते हैं एक और मसले की तरफ, और वो हैं किराए। जिन लोगों के पास तो रीज़नेबल इनकम है उनको तो शायद इस चीज़ का थोड़ा सा अंदाज़ा हो या शायद ना भी हो, क्योंकि जो ज़्यादा लो तबका है, इनकम के हिसाब से लो है, उनके छोटे छोटे जो मसाइल हैं, अगर आप उनकी तरफ कभी देखें, कभी उनके बारे में सोचें, तो इंसान को हैरानगी होती है। ये लिखते हैं दीना ज़िला जेलम से, लिखती हैं बल्कि तबस्सुम रसूल कुरैशी, इंचार्ज गलियां राइटर्स ऑर्गेनाइजेशन, कि किराए का मसला जो है वो दीना शहर से मंगला की तरफ जाएं तो रास्ते में एक सड़क बाएं तरफ मुड़ जाती है। ये सड़क सागरी गांव की तरफ जाती है। सागरी जो कि एक खुशहाल और ख़ूबसूरत गांव है, मगर लोगों के लिए सागरी से दीना जाने के लिए बड़ा मसला बनता है। टांगे और एक सुजुकी चलती है, और वो भी इतनी नज़दीक दीना तक जाने के 5 रुपये फ़ी आदमी लेते हैं, यानी कि जाने आने के 10 रुपये बन जाते हैं
غریبوں کے لیے بڑا مسئلہ ہے۔ اگر یہاں پر کوئی معقول انتظام ہو اور کرایہ بھی مناسب ہو تو گاؤں کے لوگ روزانہ دینا شہر سے سبزی اور دیگر اشیاء آسانی سے خرید سکیں گے۔ میری گورنر پنجاب سے فیملی میگزین کے توسط سے درخواست ہے، گزارش ہے کہ دینا تا ساگری معقول ٹرانسپورٹ کا انتظام کیا جائے۔ ذرا اندازہ لگائیے کہ 10 روپے کی ان کے لیے کتنی اہمیت ہے، کتنی ضرورت ہے ان کو، کہ وہ ان کو لگتا ہے کہ کرایہ بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ ذرا تھوڑا سا دھیان دیں لاہور شہر کی طرف تو فقیر بھی آج کل 10 روپے لیتے ہوئے منہ بناتا ہے۔ یہ اگلا خط آپ کو بھی بہت مزے کا لگے گا۔ موسیقی ہے اس کا عنوان۔ اس کو لکھا ہے محمد لطیف شورکوٹ کینٹ سے۔ لکھتے ہیں، مکرمی برائیاں طرح طرح کی ہوتی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں برائیوں نے بڑی وسیع جگہ بنا لی ہے۔ یہ یاد رہے کہ یہ خط انہوں نے رسالے میں لکھا تھا تقریباً 30 سال پہلے، اور جب ہم 30 سال پہلے کی بات کرتے ہیں، آپ تب کے ٹی وی اور ریڈیو کے بارے میں سوچیں کہ تب موسیقی اور یہ سب کچھ کتنا بڑا ہوا تھا یا نہیں تھا، یا آج کہاں پہ کھڑا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں برائیوں نے بڑی وسیع جگہ بنا لی ہے۔ اب تو یہ حال ہے کہ ہر روز کوئی نہ کوئی برائی جنم لے لیتی ہے۔ انہی برائیوں میں ایک برائی موسیقی ہے۔ موسیقی کی لہر ہمارے معاشرے کی رگو پے میں سرایت کر چکی ہے۔ ہر ایک موسیقی کا دل دادا ہے، جسے دیکھو کیسٹ ہاتھ میں لیے اٹھائے پھرتا ہے۔ عمر رسیدہ لوگ کہتے ہیں کہ نئی نسل بڑی خراب ہے، یہ فحاشیوں اور ریانی کی طرف جا رہی ہے۔ موسیقی نئی نسل کے نوجوان کی من پسند چیز ہے، لیکن میں ان سے یہ پوچھتا چاہتا ہوں کہ کیا موسیقی کی تربیت نئی نسل خود اپنے آپ کو دے رہی ہے، یا اللہ تعالیٰ نے انہیں موسیقی کا چسکا لگا کر بھیجا ہے؟ یہ وہی عمر رسیدہ لوگ ہیں جنہوں نے ان نوجوانوں کو برائی کی ترغیب دی۔ ایکچولی تو آپ کے ساتھ ساتھ اب مجھے بھی تجسس ہو رہا ہے کہ اگلے پیراگراف میں کیا لکھا ہوا ہے۔ کچھ دن پہلے میری ملاقات ایک 12 سالہ بچے سے ہوئی۔ اسی نے ہاتھ میں جو آڈیو پکڑی ہوئی تھی اس پر ایک ایسی تصویر تھی کہ جس کی خاکہ کشی کرنے سے پہلے ہی شاید میرے قلم کی سیاہی خشک ہو جائے۔ یہ تو ایک بچہ تھا۔ 11-12 سال کے بچے کو ایسی چیزوں کا علم نہیں ہوتا۔ اب میں انہی عمر رسیدہ لوگوں سے پوچھتا ہوں کہ وہ کیسٹ بچے کو کس نے دی؟ چلو مان لیا کہ اسے کسی نے نہیں دی۔ اگر کسی نے نہیں دی تو کسی نے اس کو روکا کیوں نہیں؟ اس طرح تو یہ برائی اور پھیلے گی اور اسلام کے نام پر بننے والا پاکستان ہندوستان بن جائے گا۔ کیا آپ کو یہ منظور ہے؟ خدا را اپنی اولاد کو اس برائی اور آگ میں نہ جھونکیے۔ ٹیلی ویژن والوں کو چاہیے کہ بامقصد ڈرامے دکھائیں۔ اریاں اور نیم اریاں ڈرامے دکھا کر وہ کس کی خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ایکچولی کافی اچھی نوعیت کا پوائنٹ آف ویو ہے، جو کہ ڈبیٹ ٹھیک ٹھاک بن سکتی ہے اس کے اوپر، لیکن ظاہر ہے کہ ہر بندے کو اپنا پوائنٹ آف ویو دینے کا حق ہے۔ اب وہ بڑوں کے اوپر الزام دے رہے ہیں کہ انہوں نے ان کو روکا کیوں نہیں ہے، لیکن اکثر گھروں میں تو یہی ہوتا ہے کہ بچے جو ہیں ان کو جب روکیں تو وہ رکتے نہیں ہیں، اور پھر برتھ ڈے کے اوپر جب پریزنٹس ملتے ہیں ان کو تو ان میں سے ان کی فرمائش کا کیسٹ بھی کسی نے لے دیا ہوگا۔ اور اب اگر یہ سوچیں کہ آپ کہتے ہیں کہ پاکستان ہندوستان بن جائے گا، تو آپ ذرا خود ہی اپنی طرف دھیان دے دیجئے کہ ہم میں سے کتنے لوگ ترجیح دیتے ہیں ہندوستانی ڈراموں کو، ہندوستانی فلموں کو، ہندوستانی گانوں کو۔ آپ کسی بھی میوزک شاپ میں چلے جائیے، جہاں پہ اب خیر کیسٹ تو کم ملتی ہیں، CD ملیں گی آپ کو۔ ان میں زیادہ تر جو چیزیں پڑی ہوتی ہیں وہ سارا مال جو ہے انڈین کا ہے، موویز کا اور ہر گانوں کا۔ آپ ان سے کچھ پاکستانی ڈھونڈنا چاہیں تو ایک کونے میں ایک چھوٹی سی شیلف جو ہے اس میں ایک چھوٹا سا حصہ انہوں نے اس کو دیا ہوتا ہے، کہتے ہیں جی ڈیمانڈ کوئی نہیں ہے۔ اگر اس میوزک شاپ کے پاس سے آپ گزریے تو وہ انڈین گانا ہی چلا رہے ہوتے ہیں اونچا اونچا، پاکستانی جو آرٹسٹ ہیں ان کو تو پروموٹ نہیں کر رہے ہوتے۔ تو یہ ذرا بات سوچنے کی ہے کہ بچے خراب ہونے کی بات ایک ہے، لیکن آپ یہ بتائیے کہ یہ جو اب سلسلہ چل چکا ہے اور جتنی موسیقی بڑھ چکی ہے، اتنے چینل آ گئے ہیں، یوٹیوب ہے اس کے علاوہ، اور اس کے علاوہ تو اب کوئی سٹاپ ہی نہیں ہے۔ اس حساب میں اب دیکھیے کہ ہمارا جو ہے رول وہ کیا ہے۔
آپ ہمیں اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com. Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ.